نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے جمعہ کی عشاء کی اس نشست میں ہفتے وار امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کیمیائے سعادت کا درس چل رہا ہے. اس کتاب کا چھٹا اصول ہے بخل اور سخاوت کی تدابیر کے بارے میں. گزشتہ جمعہ دفعیائے بخل کے بارے میں بات چل رہی تھی کہ بخل ایک رذیلہ ہے، بری عادت ہے کہ بخیل آدمی لوگوں سے بھی دور ہے، اللہ سے بھی دور ہے، جنت سے بھی دور ہے اور جہنم سے قریب ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو یہ بخل کا جو مرض ہے یہ کس طرح سے دور ہو، کس طرح سے دور کیا جائے، اس پر گزشتہ جمعہ بات چل رہی تھی. فرماتے ہیں کہ بخل سے بھی علم و عمل کے ذریعے نجات ملتی ہے، بخل سے بھی علم و عمل کے ذریعے نجات ملتی ہے. اول یہ سمجھ لینا ضروری ہے کہ بخل کن اسباب سے پیدا ہوتا ہے، اور جب تک سبب کو دور نہ کیا جائے تو اس مرض کا ازالہ نہیں ہوتا، اس سے شفا نہیں ملتی، جب تک کہ آدمی سبب کو دور نہ کرے. بغیر اصل سبب معلوم ہوئے دفعیہ ناممکن ہے. کہ جسمانی امراض میں بھی اگر کسی مرض کا سبب پتہ چل جائے تو اس کا علاج آسان ہو جاتا ہے، اور اگر مرض تو ہے لیکن سبب پتہ نہیں چل رہا، علاج مشکل ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اطباء کے یہاں اس چیز کو دیکھا جاتا ہے کہ انسان کے مزاج میں جو چار خلطے ہیں، سودا ہے، صفرا ہے، خون ہے، بلغم ہے، چار خلطے ہیں، تو اگر یہ بے اعتدالی کا شکار ہو جائے، کوئی ایک خلط یا دوسری خلط، کبھی صفرا بڑھنے لگے یا کبھی سودا بڑھنے لگے، سوداویت بڑھنے لگے، یا بلغم یا خون، تو اسے اعتدال پر لے کر آتے ہیں، اس کا علاج کرتے ہیں کہ وہ خلط جو ہے وہ اعتدال پر آ جائے، مرض کا علاج ہو جائے گا. تو اسی طرح بخل ایک بیماری ہے، ایک مرض ہے. اب اس کا سبب کیا ہے، اس سبب کا جب علاج کریں گے تو اس بخل کا بھی علاج ہو جائے گا. تو پہلی بات امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر یہ لکھی ہے، جس پر گزشتہ جمعے بھی بات چل رہی تھی، کہ سب سے بڑی وجہ بخل کی خواہشات دنیا ہے. سب سے بڑی وجہ بخل کی خواہشات دنیا ہے. اب یہ دنیا کی خواہشات جتنی بڑھتی چلی جاتی ہیں، ایک تو انسان کے اندر غفلت بڑھتی چلی جاتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ پھر حرص اور حوث بڑھتی ہے کہ جتنا ملتا جاتا ہے اسے کم معلوم ہوتا ہے، کم محسوس ہوتا ہے، پھر چاہتا ہے اور مل جائے، پھر چاہتا ہے اور مل جائے. تو کہیں پر جا کر بھی اس کی جو اشتہا ہے نا، اس کی تسکین نہیں ہوتی، وہ اشتہا بڑھتی رہتی ہے، بڑھتی رہتی ہے. جیسے پہلے جو گزرا حدیث میں کہ آدمی تو بوڑھا ہوتا جاتا ہے اور دو چیزوں کی ہرس اس کے اندر جوان ہوتی جاتی ہے، ایک مال کی ہرس ہے، یہ جوان ہوتی رہتی ہے، جتنا بھی مال مل جائے یہ سوچتا ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے، ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے، اور مل جائے اور مل جائے، تو کہیں پر جا کر ٹھہرتا نہیں، رکتا نہیں. اور دوسرے زیادہ زندہ رہنے کی حرص ہے کہ جتنی بھی عمر ہو جائے یہی سوچتا ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے، ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے. تو بخل کی بڑی وجہ خواہشات دنیا ہے. اور یہ بات بھی یہاں پر سمجھنی چاہیے کہ جتنی خواہشات بڑھتی ہیں نا، زندگی میں پریشانیاں بڑھتی ہیں،
اگر پریشانیوں سے نجات چاہتے ہیں، پریشانیوں کو کم کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا طریقہ بھی یہی ہے کہ خواہشات کو کم کر دیں. جتنی خواہشات کم ہوں گی اتنی پریشانیاں بھی کم ہو جائیں گی. پھر آگے دوسری بات فرمائی، دوسرے عمر کے متعلق معلوم ہونا کہ اس کی عمر کتنی ہے. اگر وہ سمجھ لے کہ عمر بہت کم ہے تو بخل نہ رہ سکے گا. مثلا جتنی آدمی زندگی گزار چکا، اب اگر یہ سوچے بھی تو تھوڑی سی گزاری بھی تو بہت باقی ہے، تو پھر یہ بخل اس کے اندر بڑھے گا. اور اگر یہ سوچے کہ اکثر تو گزار چکا، تھوڑی سی باقی ہے، تو اس تھوڑی سی تو اللہ کا بن کے گزار لو، اللہ کو راضی کر کے گزار لو. تو اگر وہ سمجھ لے کہ عمر بہت کم ہے تو بخل نہ رہ سکے گا. لیکن اس صورت میں اگر اس بخیل کے اولاد ہے تو بخل میں اور زیادتی ہوگی. اس لیے کہ آدمی اولاد کو اپنی اور اپنے نام کی بقا کا سبب سمجھتا ہے، کہتا ہے جی اولاد ہے نا تو یہ تو میری شناخت ہے، میری پہچان ہے، تو پھر اس اولاد کے لیے کوئی جمع کرنا چاہیے. اولاد کے جمع کرنے میں لگ جاتا ہے. اب قطع نظر اس سے کہ مال جمع کرنے میں تو لگا ہوا ہے لیکن اولاد کی تربیت نہیں کر رہا، مال بنا رہا ہے لیکن اولاد کو نہیں بنا رہا، اس کی تربیت نہیں کر رہا، اور اس اولاد کے لیے جمع کر کے رکھ رہا ہے کیونکہ اولاد سے محبت ہے. اور جب اس سے محبت ایک فطری چیز ہے، اولاد کے ساتھ محبت ہوتی ہے، اب اس کا فطری تقاضا ہے کہ اپنی نام کی بقا کے لیے، اپنی اولاد کے مستقبل کے لیے، کہ کل کو یہ کہیں کھڑا ہو کے بھیک نہ مانگے، کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائے، تو اس کے لیے انسان دنیا کو جمع کرتا ہے تو بخل کو اختیار کر لیتا ہے. اسی لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اولاد مرد کو بے وقوف، بزدل اور بخیل بنا دیتی ہے. تین باتیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ اولاد مرد کو بے وقوف، بزدل اور بخیل بنا دیتی ہے. یعنی بڑے بڑے عقل مند، بڑے بڑے سمجھدار، لیکن بعضی ایسی حماقتیں کر گزرتے ہیں کس وجہ سے، اولاد کی وجہ سے، کہ دیکھ کر حیرت ہوتی کہ بھئی اچھا بھلا آدمی ہے، عقل مند آدمی ہے، لیکن ایسا کام کیوں کر رہا ہے، لیکن اولاد کے لیے کر گزرتا ہے. پھر اسی طرح سے بعضی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو بزدل بناتی ہیں، کہ اب اولاد کی محبت اتنی غالب ہو گئی یا اس کا ایسا دھیان دل کے اندر بیٹھ گیا کہ کہیں اس کو کچھ ہو نہ جائے، کہیں کچھ ہو نہ جائے. اب اس وجہ سے اس کے دل کے اندر بجائے ہمت کے بھئی ایک تو یہ اللہ کو سونپ دے، اللہ حفاظت کرنے والا ہے، اور ظاہر ہے سارا نظام اللہ کی حفاظت سے چل رہا ہے، اور ہم کس کی کہاں تک حفاظت کر سکتے ہیں؟ اللہ کی حفاظت ہے تو سب کچھ صحیح ہے، انسان کہاں کس کی نگرانی کر سکتا ہے. لیکن ایک یہ ہے کہ اگر کچھ ہو نہ جائے، کچھ ہو نہ جائے، تو جہاں پر اللہ پر بھروسہ نہیں ہوگا تو وہاں پر انسان کو یہی ایک اندر سے خوف لگا رہے گا کہ کچھ ہو نہ جائے، کچھ ہو نہ جائے، تو یہ چیز انسان کو بزدل بنا دے گی. اور ایسی مثالیں ہیں کہ بعض والدین ان کی صبح سے شام اسی میں ہو جاتی ہے کہ بچہ کہاں گیا، آیا نہیں آیا واپس، یہ کس کام سے گیا تھا، ذرا سی دیر میں باہر تلاش کرنے نکل کھڑے ہوتے ہیں، کیا جی ایک دم پریشانی شروع ہو جاتی ہے. تو یہ چیز انسان کو بزدل بنا دیتی ہے. اور تیسرا فرمایا کہ بخیل بنا دیتی ہے، وہی بات کہ اس کے لیے جمع کرنا شروع کر دیتا ہے، پھر جہاں خرچ بھی کرنا چاہیے وہاں پر خرچ نہیں کرتا، تو بخل اس کے اندر آ جاتا ہے. اور اس اولاد کی وجہ سے اس کو مال سے ہی بذات خود محبت پیدا ہو جاتی ہے. یعنی نام تو ہوتا ہے اولاد کا کہ جی کس لیے جمع کر رہا ہے، اولاد کے لیے جمع کر رہا ہے، لیکن حقیقت میں اس کو خود مال سے محبت ہو جاتی ہے، اس مال کی چاہت اس کے اندر ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ نام اولاد کا ہے لیکن محبت اس کو ہے، اب یہ مال جمع کرنے کے اندر لگا ہوا ہے، تو بذات خود اس کو مال سے محبت ہو جاتی ہے. اور اگر وہ کسی وقت بیمار ہو جائے، اس مال کی محبت کی علامت ہے کہ اگر کسی وقت بیمار ہو جائے تو دوا تک نہیں کرتا، کہ پیسہ خرچ ہوگا دوا کرنے میں، تو
ظاہر ہے کہ وہ نہیں کرتا. ایک دفعہ ایک واقعہ حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا کہ ایک شخص تھا, بخیل تھا, تو بیمار ہو گیا تو حکیم کے پاس گیا. تو حکیم کے پاس گیا تو پوچھا کہ حکیم صاحب نے نبض دیکھی اور نبض دیکھ کر جو ہے نسخہ لکھا. تو پوچھا کہ حکیم صاحب اس علاج پر پیسے کتنے خرچ ہوں گے. تو حکیم صاحب نے اس زمانے کے حساب سے بتایا کہ بھائی اتنے پیسے خرچ ہوں گے, 100 روپے یا 200 روپے اس زمانے کے حساب سے. تو اب حساب لگایا کہ مرنے پہ کتنے خرچ ہوں گے کفن دفن پہ. تو حساب لگا کہ مرنے پہ کم خرچ ہوں گے. تو جب مرنے پہ کم خرچ ہوں گے تو اس نے کہا کہ بس ٹھیک ہے پھر علاج کو چھوڑ دو, جب مرنے پہ کم خرچ ہوں گے تو بس مرنے کی تیاری کر لو. تو بخل ایسی چیز ہے. تو اگر کسی وقت وہ بیمار ہو جائے تو دوا تک نہیں کرتا, اس کا دفعیہ تقریباً ناممکن سا ہی ہے. یعنی یہ حالت ہو جاتی ہے اس کا دفعیہ, اس کو دور کرنا ناممکن سا ہو جاتا ہے کہ بس ایک سوچ, ایک فکر, ایک رات دن کی بھاگ دوڑ بس مال کے پیچھے ہے. نہ صحت کی فکر ہے, نہ بیوی کی فکر ہے, نہ اولاد کی فکر ہے, نہ گھر بار کی فکر ہے, نہ کسی رشتوں کی فکر ہے, کچھ فکر نہیں. بس ایک جو ہے جیسے وہ ایک کولو کا بیل ہے نا, ایک دائرے میں گھوم رہا ہے, بس اسی دائرے میں گھوم رہا ہے. نہ اپنی عبادت کی فکر, نہ آخرت کی فکر, بس کیا ہے ساری دوڑ جو ہے وہ دنیا کے لیے ہے. پھر بھی اگر آدمی سمجھداری سے کام لے اور خواہشات اور لذات دنیا کو ترک کر دے, کیونکہ یہ لذات ہے نا, یہی اس کو مجبور کرتی ہے, شہوات, لذات, خواہشات, کہ بھئی مکان ایسا ہونا چاہیے, گاڑی ایسی ہونی چاہیے, لباس ایسا ہونا چاہیے, زندگی کا یہ معیار ہونا چاہیے. تو بہت سے اسٹینڈرڈ جو ہے انسان سیٹ کر لیتا ہے کہ یہ ایسا ہونا چاہیے, ایسا ہونا چاہیے, ایسا ہونا چاہیے, اور ظاہر ہے ایسا ہوتا نہیں. تو جب یہ خواہشات بڑھتی ہے نا تو اس کی دوڑ کے اندر یہ لگ جاتا ہے. لیکن فرماتے ہیں کہ اگر آدمی خواہشات سے, اگر سمجھداری سے کام لے تو خواہشات اور لذات دنیا کو ترک کر دے تو اس بخل سے جان چھوٹ سکتی ہے. پھر ہر وقت موت کا تصور کرے کہ مرنا ہے, دنیا کو چھوڑ کر جانا ہے, اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, اور جو کچھ کیا اس کا حساب بھی دینا ہے. اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر اور خوف, اللہ نے قرآن میں کہا نا, وما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى, کہ جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا اور خواہشات نفسانی کو چھوڑ دیا. آگے فرمایا فإن الجنة هي المأوى, اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا. تو یہ خواہشات نفسانی کو چھوڑنا کس چیز سے چھوٹتی ہے؟ اللہ کے سامنے کھڑا ہونے کا ڈر اور خوف. اور اللہ کے سامنے کب کھڑا ہوگا؟ موت کے بعد کھڑا ہوگا. تو موت کو یاد کرنا, اور حدیث میں بھی آتا ہے کہ لذتوں کو قطع کرنے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کرو, کہ جب آدمی اپنے مرنے کو یاد کرتا ہے تو لذتیں اس کے اندر سے نکلنے لگتی ہیں, لذتیں قطع ہونے لگتی ہیں. اور اگر موت کو یاد نہیں کرتا تو لذتوں میں انہماک بڑھتا ہے, لذتوں میں انہماک بڑھتا ہے تو اللہ سے غفلت بڑھتی ہے. تو اسی فرما رہے ہیں کہ اگر آدمی سمجھداری سے کام لے کر خواہشات اور لذات دنیا کو ترک کر دے اور ہر وقت موت کا تصور کرے, اس کے بعد مال کی محبت خود بخود کم ہو جائے گی. مال کی جو چاہت ہے خود بخود کم ہو جائے گی. یعنی جب موت کو یاد کرے گا تو دنیا سے دل سرد ہونے لگے گا, دنیا سے دل ہٹنے لگے گا کہ بھئی مرنا ہے, اللہ کے سامنے جانا ہے, اور وہاں پہ کام آنے والی چیز کیا؟ یہ مال تو کام نہیں آئے گا, وہاں پر تو نیک عمل کام آئے گا. تو اگر مال حاصل بھی کرے گا تو اسے اللہ کے راستے میں خرچ بھی کرے گا, اسے کسی آخرت کے نفع کے اندر لگائے گا. تو اس سے مال کی محبت خود بخود کم ہو جائے گی. اب اولاد کے مسئلے میں آدمی کو یہ سوچنا چاہیے, اولاد کے مسئلے میں آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ کسی دوسرے کی امانت ہے. کہ اولاد کیا ہے؟ اللہ کی امانت ہے, یہ کسی دوسرے کی امانت ہے. اس نے پیدا کیا ہے تو وہ کھانے کو ضرور دے گا, مالک و خالق تو وہ ہے نا, تو وہ کھانے کو وہ دے گا. بھائی ایسے بچے بھی تو ہوتے ہیں نا کہ
بچے کے پیدا ہونے سے پہلے جو ہے باپ دنیا سے چلا گیا، آخر اللہ ان کی بھی تو پرورش کرتا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، باپ دنیا سے چلا جاتا ہے. کبھی ایسا تو چھوٹے چھوٹے بچے ماں باپ دونوں چلے جاتے ہیں، اللہ ان کی بھی پرورش کرتا ہے. تو یہ سوچنا کہ شاید ہم پر ہی دار و مدار ہے، تو ہم پر دار و مدار نہیں ہے. تو یہ رزق کا ذمہ تو اللہ نے لیا ہے، اللہ تربیت کرنے والا ہے، اللہ دینے والا ہے، اللہ پالنے والا ہے. جیسے اللہ نے ماں باپ کو وسیلہ بنایا ہے، اللہ کسی اور کو وسیلہ بنا دیتا ہے. تو اس لیے یہ بات فرما رہے ہیں کہ اس نے پیدا کیا تو وہ کھانے کو ضرور دے گا. دنیا میں سینکڑوں ایسے ہیں، یعنی بے شمار ایسی مثالیں ہیں کہ باپ انتہائی غریب تھا مگر اولاد امرا میں شامل ہو گئی، مالداروں میں شامل ہو گئی. کیسے ہو گئی؟ اللہ نے دیا تو ہو گئی. اور باپ انتہائی غریب تھا. اور ایسی بہت سی مثالیں ملتی ہیں کہ دنیا میں جتنے بڑے بڑے لوگ ملتے ہیں، آج کے زمانے کے اندر بھی دیکھ لیں کہ بڑے بڑے جو ارب پتی ہیں، بڑے بڑے بلینر، اگر ان کی پیچھے تاریخ اگر دیکھیں تو بہت ہی معمولی درجے کے وہ تھے. وہاں سے انہوں نے کام شروع کیا، محنت کی، اللہ نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا، آج دنیا کے وہ ٹاپ کے لوگوں کے اندر ہے. تو فرمایا کہ سینکڑوں ہزاروں ایسے ہیں کہ باپ انتہائی غریب تھا مگر اولاد امرا میں شامل ہو گئی، یا باپ نے بڑی بڑی باپ سے بڑی بڑی میراث ملی لیکن بعد میں پھر اس اولاد نے بھیک مانگ کر گزارا کیا. بڑی عبرت کی بات ہے. اصل اولاد پر، اولاد کی تربیت پر محنت کرنی چاہیے، اولاد کو بنانا چاہیے. یہ نہیں کہ ساری صلاحیتیں، سب کچھ، اپنی توانائی، صلاحیت، قابلیت سب مال جمع کرنے میں خرچ کر دیں اور اولاد کی تربیت نہ کرے، اولاد کو اچھا انسان نہ بنائے، تو پھر وہ مال اس اولاد کے کیا کام آئے گا؟ حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کئی مثالیں اپنے مواعظ کے اندر بیان کی ہیں کہ ایک شخص اتنا مالدار تھا کہ میلوں رقبہ، میلوں کے اندر جو ہے اس کا رقبہ تھا. اور ایک واقعہ تو یہاں تک بیان کیا کہ اس کی زمینوں سے جو ٹرین گزرتی تھی تو ایک ایک گھنٹے تک ٹرین گزرتی تھی، اتنی زمینیں تھیں. لیکن وہی بات کہ میراث تو بہت تھی لیکن اولاد نا اہل تھی. پھر ایسا وقت آیا کہ باپ تو دنیا سے چلا گیا اور اس نا اہل اولاد نے باپ کے مال کو اڑانا شروع کر دیا، کیونکہ اپنی محنت سے جو آدمی کماتا ہے اس کی قدر ہوتی ہے، باپ کی کمائی کی قدر نہیں ہوتی. ہاں کہ اولاد اگر اہل ہے اور اولاد کی اگر ماں باپ نے اچھی تربیت کی ہے وہ تو قدر بھی کرتا ہے، شکر گزار بھی ہوتا ہے. ورنہ ایسی مثالیں بھی ہیں کہ ہمارے شہر کی بات ہے کہ میٹرک کا طالب علم ہے، باپ سے کہتا ہے کہ تو کب مرے گا؟ اس نے کہا بھائی تو میرے مرنے کا کیا انتظار کر رہا ہے؟ کہتا ہے تو مرے گا تو تیرا مال ہمارے قبضے میں آئے گا، تو مال پہ قبضہ کر کے بیٹھا ہے. اب اندازہ لگائیے، میٹرک کا طالب علم 16-17 سال کی عمر ہوتی ہے لیکن اتنی چھوٹی سی عمر میں اس کی نظر کس بات پر ہے کہ یہ باپ مال پہ قبضہ کر کے بیٹھا ہے؟ اسے پوچھو کہ باپ نے اگر محنت کی تو کس کے لیے کی؟ تمہارے لیے کی ہے، اور یہ سب کچھ تمہارے ہی کام آنے والا ہے. لیکن وہی بات کہ مال تو بنایا، مال پر تو محنت کی لیکن اولاد کو نہیں بنایا، اولاد پر محنت نہیں کی. تو نتیجہ یہ ہوا کہ وہی اولاد باپ سے کہتی کہ کب مرے گا، اس کے مرنے کا انتظار کر رہی ہے. اور زندگی میں دستوں کے ربا ہونے لگتے ہیں، اور اگر زندگی میں نہیں ہوتے مرنے کے بعد دستوں کے ربا ہو جاتے ہیں. تو اصل چیز اپنی اولاد پر محنت کرنی چاہیے، اچھی تربیت کرنی چاہیے، اچھا انسان بنانا چاہیے. تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ جس باپ نے اتنی میراث چھوڑی، اس اولاد نے اس مال کو اڑایا، برباد کیا. اور پھر ایسا وقت آیا کہ جس شہر میں اس کے باپ کا توتی بولتا تھا، وہ اولاد شہر کے چوراہے پر کھڑے ہو کر بھیک مانگتی تھی، اور لوگ دیکھ کر عبرت کرتے تھے کہ ارے فلانے کا بیٹا ہے اور یہ بھیک مانگ رہا ہے. تو ہمارے ایک انتہائی غریب باپ تھا مگر اولاد عمرا میں شامل ہو گئی، محنت کی، اللہ نے نواز دیا. اور باپ سے بڑی بڑی میراث ملی لیکن اولاد نا اہل تھی، نتیجہ کیا ہوا کہ آخر میں بھیک مانگ رہے تھے.
اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اولاد لائق اور سعادت مند ہے اور خدا کی مطیع ہے. یہ ہے اس کی تربیت کہ اس کے اندر اس چیز کو ڈالنا چاہیے کہ اللہ کی اطاعت گزار بن جائے, اللہ کا مطیع فرما بردار بن جائے. تو اگر اولاد لائق ہے, سعادت مند ہے اور مطیع فرما بردار ہے اللہ کی, تو اللہ خود ان کا کفیل ہوگا, اللہ ان کا کفیل ہوگا. پھر اولاد کی فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اللہ کی فالت کرے گا. اور جس کی اللہ کی فالت کرے اس کو بھلا کون محروم کر سکتا ہے. ورنہ غربت مصلحت خداوندی کا سبب ہو سکتی ہے. یعنی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اگر اس کے باوجود بھی غربت ہے, اس میں اللہ کی کوئی مصلحت ہے, اللہ کی کوئی حکمت ہے, پھر اسے راضی رہنا چاہیے. فرمایا کہ اس کے متعلق احادیث و روایات دیکھیے کہ کنجوس آدمی دوزخ میں گھر بناتا ہے. احادیث میں آتا ہے کنجوس آدمی دوزخ میں گھر بناتا ہے چاہے وہ کتنی ہی عبادت کرے. لہذا آدمی کو دوزخ سے بچانے والی چیز سخاوت ہے. سخاوت ہے کہ مال کی جب اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے نا, غرابا پہ, مساکین پہ, پڑوسیوں پہ, اپنے اہل خانہ پہ, اپنی ضروریات پہ, تو یہ جو چیز آدمی جب مال کو خرچ کرتا ہے نا, اس کی محبت دل سے نکلتی ہے. ورنہ تو آدمی اپنے سے جدا کرنا نہیں چاہتا, مال کو چاہتا بس اپنے سے چپکا کے رکھوں, اپنے سے پاس جمع کر کے رکھوں. تو اس کا راست طریقہ یہ کہ اپنے سے جدا کرنا چاہیے, جدا کرنا چاہیے. ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک اللہ والے ایک بحری جہاز میں لوگ سفر کر رہے تھے, ایک اللہ والے بھی اس میں تھے. تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں ایک قرآن پاک کی ایک آیت سکھاؤں گا, لیکن اسے سکھاؤں گا کہ جو مجھے 1,000 دینار دے گا اسے سکھاؤں گا. اور یہ آیت ایسی ہے کہ اس کے ہر مقصد میں اسے کامیاب کرے گی. اب لوگ کہنے لگے کہ ایک آیت سیکھنے کے لیے 1,000 دینار کون دے گا, بہت بڑی رقم ہے 1,000 دینار کون دے گا. لیکن بعض منچنے بھی ہوتے ہیں, جیسے واقعہ آتا ہے نا کہ ہارون رشید کی بیوی زبیدہ خاتون وہ جا رہی تھی, دیکھا کہ دانا بہلول بیٹھے ہوئے ہیں اور دریا کے کنارے ریت کے مٹی کے گھروندے بنا رہے ہیں, جیسے بچے بناتے ہیں مٹی کے گھروندے. تو پوچھا کہ دانا کیا کر رہے ہو, کہنے لگے جنت کے گھر بنا رہے ہیں, جنت کے گھر بنا رہے ہیں. خریدو گی؟ پوچھا کہ کتنے کا ہے, کہا کہ 30,000 درہم کا ہے, 30,000 درہم کا. کہا جی ایک گھر میرا ہوا, اپنے محل گئی جا کر پیسے بھیج دیے. ہارون رشید نے کہا کہ ارے وہ تو دیوانہ ہے, وہ تو پاگل ہے, لوگ کہتے تھے یہ دانا بہلول پاگل ہے دیوانہ ہے. تو 30,000 تم نے دے دیے. تو ہارون رشید کی بھی سواری وہاں سے گزری بعد میں, تو ہارون رشید نے بھی دیکھا لیکن سودا نہیں کیا. رات کو ہارون رشید سوئے تو خواب میں دیکھتے ہیں کہ جنت میں ایک بڑا عالی شان محل ہے اور اس پہ لکھا ہے کہ زبیدہ محل. تو سوچا کہ اچھا زبیدہ تو میری بیوی ہے, تو چلو اس کا محل کے اندر سے وزٹ تو کریں, جا کر دیکھیں تو صحیح کہ اندر سے محل کیسا ہے. اتنا عالیشان محل ہے. تو جب دروازے پر پہنچے تو دربان نے روک دیا کہ تمہاری بیگم کا ہے, تم نہیں جا سکتے. اب تو پریشانی میں آنکھ کھلی تو دانا بہلول کے پاس پہنچے. تو دانا بہلول کے پاس جب پہنچے تو کہا جی ایک گھر میرا بھی. تو فرمایا کہ وہ سودا جو تھا بغیر دیکھے تھا, دیکھ کر سودا نہیں کرتے ہم, وہ سودا بغیر دیکھے تھا. تو اللہ کے راستے میں جو خرچ کرنا ہے نا, یہ بہت بڑی بات ہے کہ اس مال کو اپنے سے جدا کرنا. کیا واقعہ کر رہا تھا سے پہلے ہاں, تو انہوں نے کہا کہ 1,000 دینار دے کر نا ایک آیت میں سکھاؤں گا.
تو کوئی منچلا بھی تھا، اس نے کہا جی میں 1,000 دینار دیتا ہوں، یہ ایک تھیلی لے کر آیا، یہ 1,000 دینار لے لو. اس نے کہا اچھا. اس نے کہا کہ یہاں جہاز کا جو عرشہ ہوتا ہے اوپر کا، یہاں بیٹھ جاؤ اور یہ ایک ایک جو دینار ہے نا اسے سمندر میں پھینکتے رہو، سارے ایک ساتھ بھی نہیں، ایک ایک کر کے پھینکو، ایک ایک کر کے. اب آدمی خود سوچے کہ دل پہ کیسی چوٹ لگے گی، کہ مال تو انسان کو بہت پیارا ہوتا ہے نا، لیکن ایک ایک دینار کر کے پھینک رہا ہے تو دل پر 1,000 چوٹیں لگیں گی، 1,000 دفعہ دل پہ ضرب لگے گی. لیکن وہ تھا منچلا پھینک دی، ایک ایک کر کے پھینکتا رہا پھینکتا رہا پھینکتا رہا. تو بعد میں کہا جی میں نے 1,000 دینار پھینک دی. کہا کہ اب آ جاؤ، پاس بٹھایا، کہا کہ پڑھو، ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ. آیت یاد کرا دی، ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب، کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے نکلنے کے راستے پیدا کرتا ہے، تقوی اختیار کرتا ہے، اور ایسی جگہ سے اللہ رزق عطا فرماتا ہے جہاں اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا، اور جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. بس اس نے یہ آیت سیکھ لی، کہا کہ پڑھتا رہے. اس نے پڑھنا شروع کر دیا، اس آیت کا ورد کرنا شروع کر دیا. اچانک ان کا جو بحری جہاز تھا وہ کہیں گرداب میں پھنس گیا، اور بحری جہاز جو ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. اب یہ نوجوان ایک تختے پر ہے، اور اس تختے پر بس یہ آیت پڑھ رہا ہے، پانی پر کوئی جان بچنے کی امید نہیں ہے، لیکن بس یہ آیت پڑھ رہا ہے. تو وہ تختہ بہتے بہتے وہ سمندر کی لہروں میں کسی جنگل کے کنارے پہ، اور کہیں سمندر کے کنارے لگا تو دیکھا کہ بیابان جنگل ہے. تو اترا تو کہ شکر ہے کہ زمین تو ملی، لیکن جب زمین ملی آگے جب چلا تو دیکھا کہ انسانوں کی کھوپڑیاں پڑی ہوئی ہیں. تو پریشان ہو گیا دیکھ کر، یہ کیا ماجرا ہے. اور آگے چلا تو اسے ایک شہزادی نظر آئی، بڑی سہمی ہوئی خوف کی حالت میں. تو اس نے پوچھا کہ اس جنگل کے اندر تنہا تم یہاں پر کیسے ہو، اور یہ انسانوں کی کھوپڑیاں یہاں پر کیسے پڑی ہیں. تو وہ کہنے لگی کہ یہاں پر تو بڑا ایک ظالم جن ہے، تم یہاں سے چھپ جاؤ، تم یہاں سے کہیں بھاگ جاؤ، ورنہ وہ تمہیں بھی مار کے ایسے ڈال دے گا. جیسے یہ کھوپڑیاں پڑی ہیں اسی طرح کے انسان تھے جنہیں مار مار کے یہاں ڈال دیا، ان کی کھوپڑیاں پڑی ہوئی ہیں. اور تم کہا کہ مجھے بھی اپنے محل سے وہ اٹھا کر یہاں لے آیا، اب میں بھی موت کا انتظار کر رہی ہوں. اس نے کہا کہ تم فکر نہ کرو. بس اتنے میں وہ جن آ گیا. اس جن نے جب اس کو دیکھا، اور اس نے جن کو دیکھا، اس نے آیت پڑھنا شروع کر دی، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. اس جن کے اندر آگ لگی، وہیں جل کے ختم ہو گئے. اب اس شہزادی کو پوچھا کہ وہاں سے کوئی نکلنے کا راستہ، کوئی راستہ نہیں، بس یہ وہاں سے چلے، آیت پڑھتے رہے اور چلتے رہے. ادھر سے کہیں بادشاہ کے سپاہی تلاش کرنے نکلے تھے، وہاں مل گئے، اور اسے جو ہے بادشاہ کے دربار میں ماں شہزادی کے پہنچا دیا گیا. تو شہزادی نے بادشاہ سے کہا کہ جی اگر میری شادی آپ کرنا چاہتے ہیں نوجوان سے کر دیں. تو یہ واقعہ ہمارے حضرت مسیح الامت رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مجالس میں بیان کیا، اور پھر اس واقعہ کو بیان کر کے فرمایا کہ یہ نوجوان آگے چل کر اسی ملک کا بادشاہ بھی بن گیا، کیونکہ بادشاہ کی کوئی اولاد نریزہ نہیں تھی. تو فرمایا سب کچھ کیسے اسے حاصل ہوا؟ سخاوت سے حاصل ہوا، کہ وہ جو مال کی محبت تھی نا، ان اللہ والوں نے دل سے نکالی. ایک تو یہ تھا نا کہ 1,000 کی تھیلی پوری اٹھا کر پھینک دو، نہیں، 1,000 چوٹے لگوائی، ایک ایک سکہ پھینکوایا، ایک ایک درم 1,000 دفعہ پھینکو. اب وہ کیا تھا، مال کی جو محبت تھی نا وہ اندر سے نکل گئی. تو یہی مال کی جو محبت ہے نا، یہی انسان کے اندر بخل پیدا کرتی ہے.
اسی لیے فرما رہے ہیں کہ کنجوس آدمی دوزخ میں گھر بناتا ہے، وہ کتنی ہی عبادت کرے. لہذا آدمی کو دوزخ سے بچانے والی چیز سخاوت ہی ہے، اور جس کی جو حیثیت ہو. یہ نہیں کہ اللہ کوئی بہت بڑی سخاوت کرے گا تو اللہ اسے قبول کرے گا، اور کوئی چھوٹی سی کوئی چیز دے گا تو اللہ اسے قبول نہیں کرے گا. نہیں، اللہ کے ہاں کسی عمل کی کیفیت کو دیکھا جاتا ہے، کمیت کو نہیں دیکھا جاتا کہ کس نے کتنا خرچ کیا. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا صحابی ایک مٹھی بھر جو اللہ کے راستے میں، ایک مد جو اللہ کے راستے میں خیرات کرے، اور غیر صحابی احد پہاڑ کے برابر سونا خیرات کرے. تو وہ جو غیر صحابی کا احد پہاڑ کے برابر سونا ہے، صحابی کا وہ مٹھی بھر جو اس سے بڑا ہوا ہے. کس وجہ سے؟ کہ جس کیفیت کے ساتھ صحابی اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، وہ غیر صحابی کی وہ کیفیت نہیں ہو سکتی، تو اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا چاہے کتنا ہی مال اللہ کے راستے میں خرچ کرے. تو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میرے پاس تو بہت تھوڑا سا ہے، میں کیسے خرچ کروں، اس کا کیا فائدہ ہوگا. نہیں، اللہ کیفیت کو دیکھتا ہے کہ دل کی کس کیفیت کے ساتھ خرچ کر رہا ہے. آپ دیکھ لیں غزوہ تبوک کے موقع پر جب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی جہاد کا وقت ہے، مال لے آؤ، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سوچا کہ اس مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس مال کم ہے، اور حضرت ابوبکر صدیق ہمیشہ مجھ سے سبقت لے جاتے ہیں، اس مرتبہ میں زیادہ مال لے کر جاتا ہوں تاکہ ابوبکر سے سبقت لے جاؤں. اور یہ کیا ہے؟ نیکی میں مقابلہ، نیکی میں سبقت لے جانا. فاستبق الخیرات. آج لوگ گناہوں کے اندر سبقت لے جانا چاہتے ہیں، گناہوں میں مقابلے بازی ہوتی ہے. بھائی نیکی کے اندر مقابلہ ہونا چاہیے، نیکی میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی یہ فکر اور دوڑ ہونی چاہیے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنا مال لے کر حاضر ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عمر کیا لے کر آئے، پیچھے کیا چھوڑ کر آئے؟ تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو کچھ تھا اس کا نصف لے آیا اور نصف گھر چھوڑ آیا. اتنے میں دیکھا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک گٹھڑی اٹھا کے چلے آ رہے ہیں، آ کر آپ کی خدمت میں پیش کر دی. پوچھا کہ ابوبکر کیا لائے اور گھر میں کیا چھوڑ کر آئے؟ تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گھر میں کچھ بھی نہیں چھوڑا، گھر میں اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑا ہے، گھر میں کچھ بھی نہیں چھوڑا، کون ابوبکر کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے دنیا میں ہر ایک کے احسان کا بدلہ ادا کر دیا، جس نے مجھ پر کوئی احسان کیا میں نے اس کے احسان کا بدلہ ادا کر دیا، لیکن ابوبکر کے جو احسانات ہیں اس کا بدلہ میں ادا نہیں کر سکا، اس کا بدلہ تو اللہ آخرت میں ادا کرے گا. کیا درجہ ہے ابوبکر رضی اللہ عنہ کا، اور کیا محبت ہے، کیا تعلق ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ہے. تو کہا کہ میں گھر میں اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ کر آیا ہوں، یعنی گھر میں کچھ بھی نہیں چھوڑا. کس درجے کی فدائیت ہے، کس درجے کا عشق ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ابوبکر مجھ سے بڑھ گئے. اب یہاں پر کیا تھا کہ کمیت کے اعتبار سے حضرت ابوبکر صدیق کا مال کم تھا، لیکن وہ کل تھا، وہ کل تھا اور وہاں نصف تھا. اور اللہ کمیت کو نہیں دیکھتا، مقدار کو نہیں دیکھتا، اللہ کیفیت کو دیکھتا ہے کہ کس کیفیت کے ساتھ یہ مال دیا. تو اس لیے یہ نہ سوچے کہ کوئی بہت بڑی کوئی صدقہ خیرات ہوگا تو اللہ اسے ہی قبول کرے گا. نہیں نہیں نہیں، حدیث میں وہ تو آتا ہے کہ کوئی آدمی ایک چھوارا، ایک کھجور اللہ کے راستے میں دیتا ہے، اللہ اسے اپنے دائنے ہاتھ میں لیتا ہے، اللہ اس کو بڑھاتا ہے، اس کی پرورش کرتا ہے، اس کو پالتا ہے جیسے تم اپنے بچڑے کو پالتے ہو. اور قیامت کے دن جب یہ جائے گا، اسے احد پہاڑ کے برابر نیکیوں کا ذخیرہ ملے گا، یہ دیکھ کر حیران ہوگا کہ میں نے ایسی کون سی نیکی کی تھی، اتنا مجھے اجر و ثواب مل رہا ہے. اسے بتایا جائے گا کہ وہ جو تیرا معمولی سا صدقہ تھا نا، جو تم نے اللہ کی رضا کے لیے دیا تھا، اللہ نے اس کو اتنا بڑھا دیا. تو اللہ اخلاص کو دیکھتا ہے، نیت کو دیکھتا ہے، ارادے کو دیکھتا ہے کہ کس نیت سے دیا، کس ارادے سے دیا. اس میں کوئی نام و نمود تو نہیں ہے، شہرت تو نہیں ہے، دکھلاوا تو نہیں ہے. اس لیے اللہ کے راستے میں دیتے رہنا چاہیے، دیتے رہنا چاہیے، دیتے رہنا چاہیے. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم نے واقعہ بیان کیا اپنے
اپنے مواعظ میں کہا کہ ایک مرتبہ ہم اپنے والد صاحب حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے ساتھ جا رہے تھے کہیں، تو جیسے سڑکوں پر چوراہوں پر جو ہے فقیر آ کے مانگنے والے کھڑے ہو جاتے ہیں مانگتے ہیں، تو کسی فقیر نے آ کر مانگا تو کہا کہ والد صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے جیب سے کچھ نکال کر دے دیا. تو کہا کہ ہم نے کہا کہ یہ تو ایک پروفیشنل ہے، یہ تو پیشہ ور ہیں مانگنے والے، تو آپ نے ان کو کیوں دے دیا؟ ان کو دینے سے تو ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ان کو کیوں دیا آپ نے؟ یعنی وہ اس بات کے اہل نہیں ہے کہ ان کو دیا جائے. تو مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بھائی ہم کون سے اہل ہیں؟ اللہ ہمیں بھی تو دے رہا ہے، ہمارے اندر کون سی اہلیت ہے، کون سی قابلیت ہے؟ اللہ ہمیں بھی تو دے رہا ہے، بغیر اہلیت کے دے رہا ہے. تو اگر کسی نے ہم سے مانگا بغیر اہلیت کے ہم نے دے دیا، اللہ تو نیت کو دیکھ رہا ہے نا کہ ہم نے کس نیت سے دیا. اور یاد رکھیے کہ اگر آدمی کسی کو نہیں بھی دے رہا لیکن اس مانگنے والے کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، اسے دھتکارنا نہیں چاہیے. امت الا فلا تنہر، کہ سائل کو دھتکارو مت، اسے دھکے نہیں لگانے چاہیے، غصہ نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے معذرت کر لو، نہیں دینا کوئی بات نہیں، معذرت کر لو، لیکن اس کے ساتھ کوئی نفرت کا حقارت کا برتاؤ مت کرو، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ سے ڈرنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ اسے تمہیں اس کی جگہ پہ کر دے اور اسے تمہاری جگہ پر کر دے اور ایسے واقعات پیش آئے. اس لیے کبھی کسی کو دھتکارنا نہیں چاہیے، کسی سے نفرت کا حقارت کا برتاؤ نہیں کرنا چاہیے. تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دوزخ سے بچانے والی چیز سخاوت ہی ہے، سخاوت ہی ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج سے واپس تشریف لائے تو آپ نے عورتوں کے مجمع میں پردے سے خطاب فرمایا اور فرمایا کہ عورتوں اپنے آپ کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ، میں نے تمہاری تعداد جہنم میں زیادہ دیکھی ہے، اور چاہے کوئی اللہ کے راستے میں کوئی کھجور کا صدقہ دے کے، کوئی معمولی صدقہ دے کر تم اپنے آپ کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ، کیونکہ وہ دوزخ کی آگ کو بجانے والی اگر کوئی چیز ہے وہ اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا ہے، کہ وہ صدقہ دوزخ کی آگ کو بھی بجاتا ہے، اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے، اور وہ آنے والی جو بلا ہے اس بلا کو ٹال دیتا ہے. اور ایسی بلا جو نازل ہو چکی ہے صدقہ اس کے دفعیے میں بھی کام کرتا ہے، اور ایسی بلا جو ابھی نازل نہیں ہوئی صدقہ اس کے دفعیے میں بھی کام کرتا ہے. تو اللہ کے راستے میں دینا چاہیے اور دیتے رہنا چاہیے، جو اللہ جیسی حیثیت دے لیکن کرتے رہنا چاہیے. تو دوزخ سے بچانے والی جو ہے وہ چیز سخاوت ہے، سخاوت ہے. اگر وہ خود غور کرے کہ بخیل کو دنیا والے کن نگاہوں سے دیکھتے ہیں، اگر انسان اسی پر غور کر لے، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ بات فرما رہے ہیں کہ اگر وہ خود غور کرے، سوچے کہ بخیل آدمی لوگوں کی نظر میں گر جاتا ہے، لوگ عجیب نظر سے بخیل آدمی کو دیکھتے ہیں، اپنے گھر والے عجیب نظروں سے دیکھتے ہیں کہ بھئی عجیب بخیل آدمی ہے، نہ بیوی پہ خرچ کرتا نہ اولاد پہ خرچ کرتا. اور بعضوں کا بخل یہی ہوتا ہے کہ گھر میں بیوی بچوں پر تنگی کر دیتے ہیں، ارے یہ نہیں پتا کہ بیوی بچوں کے ساتھ کشادگی فراخی کرو گے اللہ تمہارے رزق کو وسعت دے گا، تمہارے رزق کو بڑھائے گا، کہ ساری ہوشیاری جو ہے وہ بیوی بچوں پر آ کر ختم ہوتی ہے. تو اگر فرماتے ہیں کہ خود غور کرے کہ بخیل کو دنیا والے کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں، اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتے، تو غالباً وہ بخل کو چھوڑ دے گا، بخل کو چھوڑ دے گا. پھر وہی نوبت آتی ہے نا کہ جب اگر باپ اپنی اولاد پہ خرچ نہ کرے، وہاں پہ بخل کرے، پھر ایسی اولاد کیا کرے گی؟ یہی کرے گی کہ باپ کب مرے تاکہ اس کی دولت تو ہمارے قبضے میں آئے، پھر وہ اولاد جو ہے پھر اس کے مرنے کا انتظار کرے گی. فرمایا کہ یہ طریقہ صرف پڑھے لکھے ہونے پر موقوف ہے، اور اگر آدمی سمجھدار ہے تو ان باتوں کو سوچ کر بخل کو چھوڑ سکتا ہے، بخل کو چھوڑ سکتا ہے. اور سوچنا چاہیے کہ زندگی میں ہم کہاں کہاں پہ بخل کر رہے ہیں. بخل کا خالی یہی مطلب نہیں ہے کہ آدمی پیسہ خرچ کرنے میں بخل کر رہا ہے، کبھی آدمی کسی کی تعریف کرنے میں بھی بخل کرتا ہے، کسی کی مزاج پرسی میں بھی بخل کرتا ہے، کسی کے ساتھ بے تکلف باتیں کرنے میں بھی بخل کرتا ہے، کسی کی دل جوئی میں بھی بخل کرتا ہے. ایک بخل ہے نا طبیعت کے اندر، وہ ہر جگہ پہ رکاوٹ بن جاتا ہے کہ بھئی اگر بیوی ہے اس کی دل جوئی اگر نہیں کرو گے تو ظاہر ہے کہ آپس میں مناسبت کیسے ہوگی،
اب یہاں بھی بخیل بنا ہوا ہے کہ دو بول جو ہے پیار محبت کے زبان سے نہیں نکلتے تو یہ بھی تو بخل ہے نا کسی کو سلام نہیں کرتا تو یہ بھی تو بخل ہے نا تو اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ کہاں کہاں ہم کن کن عادات کے ذریعے سے بخل کے اندر ہم مبتلا ہیں کسی کی تعریف کرنے کے اندر بخل ہے کہ بھئی دنیا جہاں کی تعریف ہے بیوی کی تعریف کیوں نہیں کرتے بیوی کی بھی تعریف کرو کیوں نہیں کرتے وہاں بھی بخل ہے تو اس بخل کو اپنے اندر سے نکالنا چاہیے کیونکہ یہ اخلاق رذیلہ اخلاق مذمومہ میں سے ہے اس کی اس درستی اور اس کی اصلاح کرنی چاہیے اور اللہ والوں سے جا کر اپنی کیفیت کو بتانا چاہیے پھر وہ جو اس کا علاج بتائیں اس پر عمل کریں اللہ اس رذیلے سے پیچھا چھڑا دیتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں سخاوت کا عادی بنائے عادات میں اخلاق میں اخراجات میں اللہ ہر جگہ پر ہمیں سخی بنا دے اور اللہ دل کا غنا بھی ہمیں عطا فرما دے اور دل کے بخل سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرغنا وارغ عنا فأرغنا وارغ عنا اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بالصالحين توفنا مسلما والحقنا بالصالحين يا رب زدنا علما والحقنا بالصالحين اللهم أحينا مسكينا وأمتنا مسكينا واحشرنا في زمرة المساكين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واحفظ قلوبنا ونبر قلوبنا ويسر أمورنا وحسن مرادنا وتمم تقصيرنا اللهم نجنا مما نخاف يا حفي الألطاف اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله ما
وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم. آمين آمين برحمتك يا رب.